قضا ہوتی ہیں تو ہمارے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ایسے افراد کے لیے سات مرتبہ سورہ مومنون کی تلاوت کا طریقہ بتایا ہے کہ اس نیت سے کہ مجھ سے کوئی نماز قضا نہ ہو، کوئی ماں بھی اپنے بیٹے کے لیے عمل کر سکتی ہے، کوئی باپ بھی کسی کے لیے کر سکتا ہے، اپنی اولاد میں سے کسی کے لیے بھی، کہ سات مرتبہ سورہ مومنون اس نیت سے پڑھنا کہ نماز قضا نہ ہو، تو جس کے لیے بھی پڑھی جائے گی اس کے لیے اس میں ایک برکت ہے کہ اس سے پھر نماز قضا نہ ہو اور وہ باقاعدگی کے ساتھ نماز پڑھنے لگے۔ تو ان تمام چیزوں پر عمل کرنا چاہیے،